بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 10 اقوال. میں مردے کو زندہ کرنے سے عاجز نہیں آیا، مگر احمق کی اصلاح کرنے سے عاجز آ گیا ہوں. اپنے بھائی سے بلا وجہ خفا نہ ہو. نیک عمل وہ ہے جو لوگوں کی تعریف کی توقع سے بے نیاز ہو کر کیا جائے. موت سے بڑھ کر کوئی سچی چیز نہیں، اور امید سے بڑھ کر کوئی چیز جھوٹی نہیں. اپنی بہتری کا خیال نہ کرو، بلکہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کو افضل سمجھو. ہر اچھا درخت اچھا پھل لاتا ہے، اور برا درخت برا. اچھا درخت برا پھل نہیں لا سکتا، اور جو درخت اچھا پھل نہیں لاتا وہ کاٹا اور آگ میں ڈال دیا جاتا ہے. سفر دو قسم کے ہیں، دنیا اور آخرت کا سفر. دونوں کے واسطے توشہ درکار ہوتا ہے. دنیا کے سفر میں توشہ ہمراہ رکھنا چاہیے، اور سفر آخرت میں روانگی سے پہلے بھیج دینا چاہیے. مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب ستائے گئے ہیں، کیونکہ بالآخر آسمان کی بادشاہت الہی کی ہے. بڑوں کو چھوٹا بن کر رہنا چاہیے، کیونکہ جو اپنے آپ کو بڑا مانتا ہے وہ چھوٹا بنایا جاتا ہے، اور جو چھوٹا بنتا ہے وہ بڑا رتبہ حاصل کرتا ہے. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.